आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ हम आज फिर से खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, हमारी आज की वीडियो का उन्वान है कि हम आपको आज एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो बेहद बाबरकत वजीफ़ा है, उसकी इंतहाई फजीलतें हैं। वो वजीफ़ा सूरह कौसर से मुतअल्लिक है और उस वजीफ़े से जो फ़वाइद हम हासिल कर सकते हैं वो हम अल्लाह पाक उस वजीफ़े के बरकत से, उसके सदक़े हमारे रिज़्क़ में, माल में, दौलत में, हमारी कफ़ायत में अल्लाह पाक रहमत नाजिल फरमाता है, बरकत नाजिल फरमाता है, जिसके ज़रिए हमारे रिज़्क़ में बेइंतहा इज़ाफ़ा हो जाता है। बेइंतहा इज़ाफ़े के साथ साथ अल्लाह पाक हमें ऐसी जगहों से रिज़्क़ अता फरमाता है जो हमारे वहमो गुमान में भी ना हो। हमारे आज के वजीफ़े का उन्वान भी आज यही है। अहबाब, आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे बेल के बटन से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सकें और आप तमाम मालूमात से ज़्यादा इस्तिफ़ादा भी हासिल कर सकें। अहबाब, उसके अलावा आप इस वीडियो को, दीन की बात को अपने तमाम दोस्त रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए ताकि तमाम लोग इस वजीफ़े से, इस बाबरकत कलाम से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और अपनी उसके साथ साथ ज़रूरतों को भी पूरा कर सकें। और आप इस वजीफ़े को आखिर तक इस वीडियो को देखिए ताकि आप तमाम मालूमात बर वक्त, आपको पूरी की पूरी वो मालूमात बर वक्त मिल जाएं। और आपका अगर फिर भी कोई सवाल बाकी है तो आप इस वीडियो के नीचे अपना कमेंट कर दीजिए, हम उसका जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करेंगे। और उसके अलावा आप हमसे हमारे फेसबुक पेज पर राब्ता भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोज सेक्शन में बहुत से वज़ाइफ, बहुत से मौज़ूआत पर वजीफ़े और दीगर बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं। आप उनमें से अपना मतलूबा वजीफ़ा या मसला देख सकते हैं। जिस तरह के इस्तिखारा के मसाइल पर हमारी वीडियो मौजूद है, इस्तिखारा के तरीके पर वीडियो मौजूद है, तो आप वो तमाम मसाइल पर हमारी वीडियो सेक्शन में से देख सकते हैं। अगर आपको फिर भी वहाँ से मतलूबा वीडियो नहीं मिलती तो आप हमसे राब्ता कर लीजिए हमारे फेसबुक पेज पर या वीडियो के नीचे अपना कमेंट दर्ज कर दीजिए। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आप तक मुतल्लिका वीडियो पहुँचा दी जाए और उसके बाद ताकि आपका मसला हल हो सके। तो अहबाब, अपने आज के वजीफ़े की जानिब बढ़ने से पहले एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद शरीफ पढ़ते हैं ताकि हमारे इस काम को, इस दीन के काम को अल्लाह पाक मज़ीद बरकत फरमा दे, इसमें बरकत नाजिल फरमा दे। तो फिर हम इंशाअल्लाह अपने आज के वजीफ़े की जानिब बढ़ जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अहबाब, दरूद शरीफ के बाद हम आज बाकायदा तौर पर अभी अपने वजीफ़े की जानिब बढ़ेंगे जो कि हमारा वजीफ़ा सूरह कौसर से मुताल्लिक है। और इस वजीफ़े में, इस वजीफ़े की जो बरकत है, इसका अहबाब, सबसे पहले तो मैं आपको सूरह कौसर का शान नज़ूल बताना चाहता हूँ। ये सूरह कौसर जो है कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह है और इस सूरत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उतारा गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्दो सना के लिए उतारा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह पाक ने इसमें हम्द बयान की, उन पर अल्लाह पाक ने रहमत और फजीलत नाजिल फरमाई। और ये सूरत इंतहाई बाबरकत कलाम है कुरान मजीद का और इसको पढ़ने के बेतहाशा फ़ज़ाइल हैं। यानी कि इसको पढ़ने का जो सबसे बड़ा एक तो फ़ायदा है कि इसकी बरकत से अल्लाह पाक आपके माल में, आपके रिज़्क़ में कुशादगी फरमा देता है। कोई मुखलिस से मुखलिस, फ़कीर से फ़कीर शख्स भी हो तो अल्लाह पाक उसको दौलत की फरावानी अता फरमाता है और अल्लाह पाक उसके लिए उसके माली मसाइल को हल फरमा देता है। जो मुफलसी, तंगदस्ती उसके कभी करीब नहीं आती। और कहा जाता है कि सूरह कौसर में कफ़ायत, कफ़ालत, बरकत और हिफाजत है, यानी कि इसके बेतहाशा फ़ज़ाइल हैं क्योंकि ये सूरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई थी। और इस सूरत को पढ़ने का जो एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि कहा जाता है कि जो इस शख्स को कसरत से पढ़ेगा उसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी होगी। ये एक मुसलमान के लिए बहुत बड़ा फ़ज़ल है अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है कि अल्लाह पाक किसी मुसलमान को सरकारे
کائنات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت جیسی خوش نصیبی عطا فرماتا ہے جو کہ بڑے بڑے ولیوں بڑے بڑے علماء کرام کا ان کی خواہش ہے کہ جن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان کو زیارت حاصل ہو، اور جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت حاصل ہو جائے تو ہمارے مطابق انشاءاللہ العزیز اس کا کوئی مسئلہ پھر اس کے لیے مسئلہ نہیں رہے گا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی کی زیارت حاصل ہوتی ہے جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے، جس پر اللہ کا فضل اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ تو احباب سورہ کوثر کا ایک سب سے بڑی اس کی جو فضیلت تو ہے وہ یہ ہے کہ اس سے مدینے والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت حاصل ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد جو اس کا وظیفہ ہے، اس کے فضائل تو ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیے، سورہ کوثر کے فضائل جو تھے وہ آپ کے سامنے جتنے تھے وہ ہم نے رکھ دیے۔ اس کے علاوہ جو اس کے جو اور دیگر فضائل ہیں وہ جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا کہ سورہ کوثر میں کفایت، کفالت، برکت اور حفاظت ہے۔ آپ اس کو ان تمام کاموں کے لیے پڑھ سکتے ہیں، ان تمام کاموں کی آپ کو فضیلت اس کے ذریعے حاصل ہو جائے گی۔ تو احباب جو وظیفہ ہے ہمارا آج کا بنیادی طور پر وہ یہ ہے کہ آپ نے سورہ کوثر کو روزانہ ایک مخصوص تعداد میں پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو سب سے پہلے بتاتا چلوں کہ آپ نے کم از کم آپ نے اس وظیفے کو 21 دن تک آپ اس کو لازماً کیجئے۔ 21 دن یعنی آپ اس کو 3 ہفتے تک کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک اس کے بعد آپ کو اس کے آثار، اس مبارک کلام کے اللہ پاک اثار دکھانا شروع فرما دے گا۔ آپ نے 129 مرتبہ سورہ کوثر کو صبح پڑھنا ہے اور 129 مرتبہ ہی سورہ کوثر کی آپ نے تلاوت، اس کا ورد آپ نے شام کو کرنا ہے۔ یہ مختصر سا وظیفہ ہے۔ سورہ کوثر سب سے چھوٹی چونکہ سورہ ہے، اس کو پڑھنے میں چند منٹ سے زیادہ ٹائم نہیں لگتا، تو آپ نے اس کو 129 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ آپ اس کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، زبانی بھی، جس طرح سے آپ مناسب سمجھیں۔ کسی کو زبانی اگر نہیں آتی تو وہ اس کو دیکھ کر اس کی قرآن پاک کھول کر اس کی تلاوت فرمائے، 129 مرتبہ صبح اور 129 مرتبہ شام۔ اور بہتر ہے کہ آپ جب اس کو سورہ کوثر کی یہ تلاوت کریں، آپ پوری کنسنٹریشن سے پوری آپ اس پر توجہ دیجئے، اور بہتر جو وقت اس کے لیے تعین کیا گیا ہے وہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد کا۔ صبح میں آپ فجر کی نماز کے بعد کا، اور شام میں عشاء کی نماز کے بعد کا، سونے سے پہلے کا، یعنی کہ جب آپ تمام صبح کو بھی آپ تمام کاموں سے فارغ ہوتے ہیں، آپ کا ذہن تر و تازہ ہوتا ہے، آپ تر و تازہ ہوتے ہیں، نماز فجر ادا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ اول و آخر درود شریف پڑھ لیجئے، مزید بابرکت ہو جائے گا وظیفہ، مزید برکتیں اللہ پاک کی شامل ہو جائیں گی۔ درود شریف ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے، اس کی برکت، اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ ہر نیک کام کرنے سے پہلے ہمیں تلقین کی گئی ہے کہ ہم بسم اللہ کے ساتھ ساتھ اگر ایک مرتبہ درود شریف بھی پڑھیں تو ہمارے لیے کام مزید بابرکت ہو جاتا ہے، اللہ پاک کی مزید رحمتیں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے بعد آپ درود شریف پڑھیے ایک مرتبہ، اور آپ پھر 129 مرتبہ سورہ کوثر کا ورد کیجئے، اور اس کے بعد ایک مرتبہ پھر درود شریف پڑھیے، اور اس کے بعد صدقے دل سے اللہ پاک سے اپنے لیے دعا مانگیے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی حاجات کو پورا فرمائے گا۔ یہی وظیفہ آپ نے صبح میں کرنا ہے، اور یہی وظیفہ آپ نے نماز عشاء کے بعد دہرانا ہے۔ روزانہ 2 مرتبہ آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ آپ یہ وظیفہ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، جس طرح خواتین اس وظیفے کو اپنے بیٹے، بھائی، باپ یا شوہر کے لیے کر سکتی ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ لیکن جب آپ وظیفہ کریں تو ان کے نام کی نیت کریں، اپنے دل میں یہ خیال رکھیں، ان کا نام رکھیں، اور آپ یہ وظیفہ ان کے لیے کر سکتے ہیں۔ نیز کوئی شخص بھی یہ وظیفہ کسی کے لیے بھی کر سکتا ہے۔ اگر آپ اپنا یہ وظیفہ اپنی نند کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے بھی کر سکتی ہیں۔ ہمارے بہت سے میسیجز ہمیں موصول ہوئے جس میں یہ پوچھا جاتا ہے بار بار کہ کیا ہم یہ وظیفہ اپنی نند کے لیے، اپنی بھابھی کے لیے، اپنی جیٹھانی کے لیے، یا کسی اور کے لیے، یا اپنے جیٹھ کے لیے کسی کے لیے، اپنے چچا کے لیے کسی کے لیے کر سکتے ہیں؟ تو جی بالکل، آپ وظیفہ نیت رکھ کر آپ کسی کے لیے بھی کوئی بھی وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ 21 دن یہ سورہ کوثر کا وظیفہ کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ اور آخر پہ میں آپ سے التجا کرنا چاہتا ہوں کہ تمام بھائیوں بہنوں کو اس وظیفے کی مکمل اجازت ہے۔ جو بھائی بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جن کو بھی یہ وظیفہ ہماری اس ویڈیو کے ذریعے پہنچا ہے، ان کو مکمل اجازت ہے، علیحدہ سے اجازت لینے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مسئلہ، کوئی مسائل اور ہیں، دیگر ہیں، تو آپ نیچے اپنا کومنٹ ضرور درج کیجئے۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کیجئے، اور جو سب سے ضروری چیز ہے کہ آپ اس کو آگے لازماً شیئر ضرور کیجئے۔ دین کی بات کو پھیلانا ہمارا سب کا
فرض ہے اور ہمیں دین کی بات پھیلانے میں بخل سے کام نہیں لینا چاہیے۔ تو اس کو پھیلائیے، اپنے دوست رشتہ دار احباب تک پہنچائیے تاکہ سب کے زیادہ سے زیادہ مسائل حل ہو سکیں اور ہم سب ہمیں دعائیں بھی دے سکیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر کوئی ابھی سوالات آپ کے موجود ہیں اس عنوان کے متعلق یا کسی اور عنوان کے متعلق، یا آپ ہمیں کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں، تو برائے مہربانی ویڈیو کے نیچے اپنا کومنٹ درج کیجئے۔ ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ آپ کے تمام سوالوں کا جواب دے سکیں۔ جزاکم اللہ خیر۔